बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम फ़ारूक वड़ाइचा और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज के व्लॉग में बात करते हैं सबसे पहले कि सुप्रीम कोर्ट में जो सारे मामलात हुए, प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, धुआंधार, फैसल वाडा, मुश्ताक कमाल, इनको ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया। ये सारा मामला हुआ क्या और अंदर क्या चल रही है, ये बात बड़ी अहम है। मुस्लिम लीग नून जो है वो अपनी CWC सेंट्रल वर्किंग कमेटी का इजलास बुला रही है और वहाँ पे पार्टी के अंदर कोई बड़ी तब्दीलियाँ आने जा रही हैं। ये इसमें आज की वीडियो में इसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले तो ये देखते हैं कि हुआ क्या हुआ। कुछ यूँ था, मामलात जो हैं वो 6 जजेस का ख़त हो, फिर बाबर सत्तार साहब का ख़त अलहदा से आता है। उसमें वो कहते हैं, एक टॉप ऑफिशियल हैं उनकी जानिब से, मुझे कहा गया कि ऑडियो लीक्स का जो मामला उस पर हट जाए। अगर आप इनके रिमार्क्स पढ़ते जाएँ बाबर सत्तार साहब के, दो मामलात में, एक ऑडियो लीक्स वाले मामले में, फिर एक शहरियार अफरीदी और इन लोगों के ऊपर जब नज़रबंद किया जाता है उस पर वो DC इस्लामाबाद को बुलाते हैं। DC इस्लामाबाद को बुलाया जाता है और DC इस्लामाबाद पेश नहीं होते, बारहा बुलाया जाता है, फिर गिरफ्तारी तक के ऑर्डर दिए जाते हैं। बाबर सत्तार साहब जो हैं वो कई इन दो केसेस में बड़े इस तरह से खुल के सामने आते हैं। वो बिल्कुल जिनके ऊपर कोई हाथ डालने के लिए तैयार नहीं, वहाँ पर वो हाथ डालते हैं और उसी की फिर मुश्किलात भी देखना पड़ती हैं। मेरी इस्लामाबाद में कुछ वुज़रा से मुलाकातें हुई हैं, अहम शख्सियात से मुलाकातें हुई हैं। इस वक्त यानी ये ख़बर तो मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ कि जी, वाडा साहब को, मूसा कमाल साहब को सुप्रीम कोर्ट ने तौहीन अदालत के लिए शोकास का नोटिस जारी किया है, ज़ाती हैसियत में तलब किया है। उन्होंने बेसिकली प्रेस कॉन्फ्रेंस वगैरह की थी इस हवाले से। जो हुकूमती होते हैं रिप्रेजेंटेटिव एडिशनल अटॉर्नी जनरल, उनसे पूछा गया अदालत में कि जनाब क्या आपने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस सुनी फैसल वाडा की, क्या आपको वो तौहीन आमेज़ लगी? तो उनका जवाब था, जब मैंने देखी थी वो म्यूट थी। और इस तरह से हुआ ये है कि एक ही दिन में 3-4 प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई। मुसा कमाल की तो कल हुई, उससे पहले फैसल वाडा, एक दिन पहले तलाल चौधरी, कानून के वज़ीर, इत्तलात के वज़ीर, ये सब प्रेस कॉन्फ्रेंस एक ही दिन में हुई। कामरान टिस्सोरी जो गवर्नर सिंध हैं वो भी बोले। अच्छा, अब ये जब सारी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उसका लुब्बे लुबाब ये था, दो बातें। एक तो ये कि जो फैसल वाडा की अगर हम बात करें वो ये कि अगर हम कहते हैं कि जी जो ड्यूल नेशनैलिटी है वो जजेस की भी नहीं होनी चाहिए। अच्छा, ये कोई गैर आइनी गैर कानूनी नहीं है, ये पहले बता दिया गया था। इस हवाले से ख़त भी लिख चुके हैं फैसल वाडा, बाकायदा कोर्ट को उनको जवाब भी मिल चुका है। लेकिन उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात की और सबसे जो अहम जुमला है जो बाद में रिपीट भी हुआ कि अगर आप पगड़ियाँ उछालेंगे तो हम फिर पगड़ियों का फुटबॉल बनाएंगे। इसका मतलब ये था कि हम आपको हिट करेंगे और हम आपका पीछा नहीं छोड़ेंगे। अतर मिनुल्लाह साहब ने कल कहीं पे ये बात कही कि अब आप हमें धमकियाँ देंगे, और वो प्रॉक्सी के ज़रिए, प्रॉक्सी आप समझते ही हैं बेहतरीन, तो उनका डायरेक्ट फैसल वाडा की तरफ इशारा था। फिर जब वो रिमार्क्स उन्होंने वो बातें दोहराई कि डी डिग्री उसकी हम पगड़ियों की फुटबॉल बनाएंगे, तो उससे वाज़ह हो गया कि मामला क्या है। अच्छा, अब इस सारी सिचुएशन में जो है सुप्रीम कोर्ट को फिर आना पड़ा। काजी साहब, ये इसको नोटिस होता है, काजी साहब ने फिर कहा कि इनको बुलाएं। मूसा कमाल साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की, लुबे लुबाब वही था, अंदाज मुख्तलिफ था, बेहतर था, लेकिन वो यही था कि जी ड्यूल नेशनैलिटी पे वज़ीर आज़म और बाकी लोग और उन लोगों को मसला हो सकता है, अरकान कौमी असम्बली घर जा सकते हैं, तो फिर जजेस क्यों? ये सवाल दो चीज़ों पर बड़ा है और मैं हुकूमत की भी इस हवाले से थोड़ी सी मुझे हुकूमती सफ़ों में मुनाफ़कत नज़र आती है। वो क्या, एक तरफ प्रॉपर्टी लीक्स आती हैं, दुबई में जिन लोगों की जायदादें आती हैं, वुज़रा, तर्जुमान, बाकी लोग सारे कहते हैं कि ये तो कुछ है ही नहीं और बाहर जायदाद ख़रीदना कोई मसला नहीं है, असल लोगों की नाम नहीं आए। ये मैं भी कहता हूँ, मेरा भी नुक्ता है ये। लेकिन बात यह है कि अगर यहाँ पर सियासतदान बाहर जाके प्रॉपर्टी बनाएगा, यहाँ पर अगर जजेस बनाएंगे, जर्नल बनाएंगे, तो पाकिस्तान को वो किस कैपेसिटी में, किस जज्बे के साथ सर्व करेंगे? तो ये तो पहला बुनियादी नुक्ता है। दूसरी बात, इस पे हुकूमत तो कहती है जी ये तो कोई प्रॉपर्टी लीक्स तो कोई मसला ही नहीं है, कोई मामला ही नहीं है। दूसरी तरफ वो एक जज के ऊपर ये इशारा कर रहे हैं कि उसकी ड्यूल नेशनैलिटी है। अगर हम देखें तो जो हमारी मंतक है दोनों तरफ में, मंतक ये है कि भाई जो बंदा जिसके इंटरेस्ट बाहर हैं, यानी नेशनैलिटी हो या प्रॉपर्टी हो, अगर बाहर हैं तो फिर आप पाकिस्तान के साथ कितने मुखलिस, कैसे मुखलिस हो सकते हैं? इसमें भी आयन कानून नहीं आ रहा, ये अखलाकियात की बात हो रही है और एक मंतक की बात हो रही है। तो हुकूमत जो प्रॉपर्टी लीक्स के ऊपर तो बिल्कुल खामोश, मुनासिब, धीमे अंदाज में, बल्कि वो कहते हैं कुछ है ही नहीं। दूसरी तरफ बाबर सत्तार साहब के हवाले से हुकूमती सफ़ों से चीखो पुकार है, शोर है
اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید بابر ستار صاحب جو ہیں وہ ان کی مخالف سمت میں نکل گئے ہیں، یا جو طاقتور ادارے ہیں ان کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ تسلسل سے وہ ہمارے معزز دوست جس میں یہ فیصل واڈا اور باقی لوگ ہیں، جن کو یہ سمجھا جاتا ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ہیں، زیادہ جو پنڈی کے زیادہ قریب ہیں، انہی لوگوں نے ایک ہی دن میں پریس کانفرنس وغیرہ کی، اور سب کا لب و لہجہ کم و بیش ایک جیسا تھا، مفہوم ایک تھا۔ تو یہ حکومت کو یہ دیکھنا چاہیے کہ اگر آپ کا یہ سٹانس ہے، اگر کنفلکٹ آف انٹرسٹ وہاں پہ معاملہ ہے تو یہاں پہ بھی تو یہی ہے۔ تو یعنی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ فلاں بندہ ہمیں چونکہ برا لگ رہا ہے، فلاں بندہ ہمیں چونکہ ٹھیک نہیں لگ رہا تو اس کو رگڑ دیتے ہیں۔ دوسری بات یہ بڑی اہم ہے، جب پاکستان تحریک انصاف کے لوگ ججز پہ اعتراض کرتے تھے، جب باقی پارٹیوں کے لوگ کرتے تھے، نون لیگ کے کرتے تھے، تو ہم یہ کہتے تھے کہ یار آپ کسی ادارے کو ٹھیک رہنے دیں، ججز پہ اعتراض ضرور کیجئے۔ جو کورٹ نے بھی کہا کہ آپ پریس کانفرنس میں اسلام آباد پریس کلب میں کیوں جا کے پریس کانفرنس کر رہے ہیں، پارلیمنٹ میں بات کریں، ہمارے تک بات لے کے آئیں۔ اس طرح تو پھر آپ وہ خود ایک سینیٹر ہیں، وان بالا کے ممبر ہیں، اور پھر باقی جن لوگوں نے بھی پریس کانفرنسیں کی وہ بھی قومی اسمبلی کے اور معزز لوگ ہیں، اس ملک کو چلانے والے ہیں، سیاستدان ہیں۔ لیکن بات یہی ہے کہ بات جب مناسب جگہ پر اور مناسب وقت پر کی جائے تو وہ مناسب لگتی ہے۔ تو اب لیکن بات اس سے آگے بڑھ چکی ہے، ایک واضح تقسیم ہے۔ میں نے آپ کو کچھ دن پہلے کہا تھا شاید عدلیہ میں یہ ہے، لیکن اب یہ بات تھوڑی سی آگے نکلی ہے، اداروں میں مسئلہ ہے، اور اداروں میں مسئلہ ہے، اور بڑی کلیئرٹی کے ساتھ یہ مسئلہ نظر آ رہا ہے۔ تو اب دیکھیے آنے والے دنوں میں کون پریویل کرتا ہے، کون آگے نکلتا ہے، کون اس دھینگا مشتی میں۔ اب ان کو ذاتی حیثیت میں طلب کیا گیا ہے، یہ جب اپنی بات کریں گے، میں حیران ہوں کہ فیصل واڈا صاحب جب جائیں گے ان کا لب و لہجہ وہی ہوگا، تو کس انداز میں وہاں پر بات ہوگی، اس کا نتیجہ کیا نکلے گا۔ تو دیکھیے جب طلب کیا جاتا ہے، جب وہ پیش ہوتے ہیں تو پھر آپ کے سامنے رکھیں گے، لیکن آگ جو ہے وہ جل رہی ہے دونوں طرف، اور جو جذبات ہیں وہ بھی گرم ہیں۔ آگے بڑھتے ہیں۔ سینٹرل ورکنگ کمیٹی ہے مسلم لیگ نون کی، اس کا اجلاس ہے، اس کے بعد ایک اجلاس ہونا ہے جس میں اس اجلاس میں یہ طے کیا جائے گا کہ نواز شریف صاحب کو، آپ کو پتہ ہے، تھوڑا بیک گراؤنڈ بتا دیتا ہوں کہ شہباز شریف صاحب صدر تھے 2017 میں، جب نااہلی ہوئی وزیر اعظم کے طور پہ نواز شریف کی، تو پھر ان سے پارٹی کا عہدہ بھی یہ کورٹ کے جانب سے لے لیا گیا، اور اس وقت سینیٹرز وغیرہ بھی جو تھے، جو نواز شریف کے دستخط سے جن کو ٹکٹ جاری ہوئی تھی وہ کینسل کی گئی تھیں، کورٹ کا یہ اس وقت معاملہ سامنے آ گیا تو کورٹ کی جانب سے کہا گیا تھا۔ تو پھر اب یہ ہوا کہ جو نواز شریف صاحب ہیں ان کو دوبارہ سے 2024 میں ان کی واپسی ہوئی، اب ان کو دوبارہ سے پارٹی کا صدر بنایا جا رہا ہے، سینٹرل ورکنگ کمیٹی کا اجلاس ہوگا۔ اس میں جو عام خبر ہے جو آگئی، وہ خبر آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ خبر یہ ہے کہ اب مسلم لیگ نون صرف صدر چینج نہیں ہو رہا، بہت سے وزراء جن کے پاس عہدے ہیں، میری ان سے جب بات ہوئی ہے تو آف دی ریکڈ یہی بات نکلتی ہے، جس کا مفہوم یہ بتا دیتا ہوں، ساری بات نہیں آپ کے سامنے رکھ سکتا، کہ عہدے جو ہیں وہ پارٹی کے چینج ہونے جا رہے ہیں۔ پنجاب میں اور خاص طور پہ وفاق میں نون لیگ کے لیے بات کر رہا ہوں، پارٹی کے عہدے جو ہیں وہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ تنظیمی عہدے خود طے ہو رہی ہیں، لسٹیں بن رہی ہیں، طے کیے جا رہے ہیں، اور جو اس وقت عہدوں پر موجود ہیں جیسا جنرل سیکرٹری، پنجاب کے صدور اور باقی لوگ موجود ہیں، ان میں کچھ ابھی تک اگر کوئی روک لے جا کے تو پھر ابھی تک جو میری خبر ہے وہ یہ ہے کہ متوقع طور پر بڑی تبدیلیاں ہیں تنظیم کے اندر۔ اور اس کے بعد نواز شریف صاحب تھوڑا باہر نکلیں گے، نون لیگ کے اجلاس کی صدارت ہوگی، پھر تھوڑا سا جلسوں کی طرف، جب گرمی ذرا کم ہو جائے تو پھر تھوڑا سا وہ ایسی کرنا چاہ رہے ہیں کہ لوگوں میں تھوڑا آگے نکلیں۔ اس سے دو چیزیں ہیں، ایک تو جب نواز شریف صاحب باہر نکلیں گے وفاق میں اور پنجاب میں خاص بالخصوص سپورٹ ملے گی، کیونکہ مریم نواز کے بھی حوصلے بڑھیں گے، لیکن ساتھ میں وہ لوگ جو حکومت میں نہیں ہیں شاید ان کو اس مرتبہ تنظیمی عہدے دیے جائیں اور اس طرح سے مینج بھی کیا جائے۔ دوسری طرف یہ ہے کہ نواز شریف صاحب باقاعدہ طور پہ آپ سمجھیں کہ تنظیم سے ارریلیونٹ اس طرح سے تھے کہ ان 6-7 سالوں میں ان کی ہاں مرضی تو چلتی تھی، لیکن اب وہ خود سلیکٹ کر کے لوگوں کو لا کے لسٹ بنا کے چھان کے اور فلٹر کر کے لوگوں کو، کچھ لوگ پھر بھی رہیں گے کیونکہ یہ مسلم لیگ نون ہے، یہاں پر لوگوں نے رہنا ہے، لیکن تنظیمی جو بڑے عہدے ان میں تبدیلیاں ہیں جو آپ کے سامنے آنے والے دنوں میں آئیں گی۔ لیکن اس سے بھی ایک دلچسپ پہلو ہے، خبر بھی ہے کہ جنرل کونسل کے جو ممبران ہیں، کئی ایسے لوگ ہیں، خاقان عباسی، جاوید ہاشمی اور باقی لوگ، جو ناراض تو ہیں پارٹی سے، پارٹی انہوں نے باضابطہ طور پر نکالا نہیں ہے، ان کو دعوت نامے نہیں بھیجے گئے ابھی تک، اور جو باقی افراد ہیں ان کو
سینٹرل ورکنگ کمیٹی ہو یا جنرل کونسل اس کی اطلاعات دی جا رہی ہے، لیکن ابھی تک جو یہ باغی آپ کہہ لیں پارٹی کے ہیں ان کو ابھی تک کچھ نہیں بھیجا گیا. یہ حالات ہیں، یہ معاملات ہیں، آگے چل کے مزید تبدیلیاں آتی رہیں گی. اپنے میزبان فاروق وڑائچ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر حاضر ہوں گے نئے ولاگ نئی خبروں کے ساتھ.